أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے معزز ناظرین کرام قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے اپنے مسائل کا حل اور یقیناً اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہی ہمیشہ اللہ رب العالمین کی طرف ہی رجوع کیا کرتے ہیں اور اللہ ہی کے سامنے اپنی نیاز مندیاں اور اپنی حاجات اور اپنی تکالیف اور بیماریوں کو پیش کر کے اللہ رب العالمین سے ہی شفا حاصل کیا کرتے ہیں ناظرین کرام قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ہماری تمام بیماریوں کا علاج موجود ہے لیکن آج ہم جہاں ڈاکٹری علاج کراتے ہیں حکما سے علاج کراتے ہیں وہاں اگر ساتھ ساتھ ہم قرآن مجید فرقان حمید کی ان آیات مبارکہ اور سورہ مبارکہ جن کا ذکر میں کیا کرتا ہوں پروگرام کے شروع میں اگر ہم ان کو اپنے معمولات کے اندر شامل کرتے چلے جائیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی بہت جلد آپ کی ان بیماریوں سے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نجات عطا فرمائیں گے ناظرین کرام ویسے تو ہر ایک انسان کی ہر ایک حاجات ہوتی ہیں اور ہر ایک کی اپنی مختلف حاجات اور پریشانیاں ہیں اور ہر ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ میری فلاں خواہش پوری ہو جائے اور فلاں مراد پوری ہو جائے لیکن وہ اس کے لیے تگ و دو بھی کرتا ہے رات دن شب و روز صبح شام ہمیشہ اس کے لیے کوشش کرتا ہے اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنی جائز اور ناجائز تمام خواہشات کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن مومن ہمیشہ اپنی ہر جائز مراد کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے لیکن بہت سے لوگوں کی خواہشیں تو پوری ہو جاتی ہیں اور بہت سے لوگ اپنی خواہشات کو لیے دنیا سے چلے جاتے ہیں ہم نے دیکھا ہے معاشرے کے اندر بہت سے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے حج کی سعادت نصیب فرما دے لیکن بظاہر اسباب بھی نہیں ہوتے لیکن تمنائے دل تو ہے ضرور خواہش بھی ہوتی ہے تو اس کے باوجود بھی اگر یہ تمنا پوری نہ ہو تو انسان اس تمنا کو لیے بہت سے لوگ دیکھے ہیں تو اس تمنا کو لیے دنیا سے ہی چلے جاتے ہیں تو تمام جائز مرادوں کو پورا کرنے کے لیے اگر ہم اللہ کے حضور اس آیہ مبارکہ کے توفیل اپنی جائز مراد کو پیش کریں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس آیہ مبارکہ کے توفیل انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ کی ہر جائز مراد کو پورا فرما دیں گے سورہ نمل آیت نمبر 66 سورہ نمل آیت نمبر 62 معذرت کے ساتھ سورہ نمل آیت نمبر 62 أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ صرف یہیں تک أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ یہیں تک صرف صدق اللہ العظیم یہیں تک صرف اس آیہ مبارکہ کا ورد کیجئے 100 times اور یقیناً اگر اس آیہ مبارکہ کو شروع کرنے سے پہلے کوئی حسب استطاعت کسی اللہ کے گھر کی خدمت کیجئے کسی اللہ کے محبوب بندے کو جسے آپ جانتے ہیں مستحق ہے اس کی خدمت کیجئے اور یعنی صدقہ و خیرات کیجئے اور اس کے بعد اس کو اپنے معمولات کے اندر روزانہ عشاء کی نماز کے بعد روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 100 times اس آیہ مبارکہ کو یعنی 100 times 100 times اس آیہ مبارکہ کو پڑھیں اور 40 days تک اس کو بلا ناغہ پڑھیں اور اللہ کے حضور اپنی اس حاجت کو پیش کریں
جو آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ میرا یہ یقین ہے کہ آپ کا 40واں دن پورا ہوگا اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی دلی حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ ناظرین کرام، قرآن ہی کے ذریعے ہماری تمام جائز مرادیں بھی پوری ہوتی ہیں، قرآن ہی کے ذریعے ہمیں شفا بھی نصیب ہوتی ہے، قرآن ہی کے ذریعے ہمارے گھر کے، ہمارے بیرونی، ہمارے اندرونی تمام مسائل جو حل ہوتے ہیں وہ قرآن ہی کے ذریعے حل ہوتے ہیں۔ آئیے ہم سب کوشش کریں کہ ہم قرآن کے ذریعے اپنے مسائل کو حل کریں اور قرآن ہی کے ذریعے ہمارے مسائل حل ہوتے ہیں۔ آج ہم نے دیکھا ہے بہت سے لوگ نہ جانے کن کن عملیات کا شکار ہو جاتے ہیں اور یا کن کن لوگوں کے پاس جاتے ہیں اپنے مسائل اور اپنی جائز مرادوں کو پورا کرنے کے لیے۔ تو میں چاہوں گا وہ اللہ کے حضور دست دعا بھی بلند کریں، اللہ کے حضور گڑ گڑائیں بھی سہیں، اور اللہ کے حضور رات کے پہر جب ساری دنیا سو رہی ہو اور اس وقت اگر کوئی شخص اس آیہ مبارکہ کو معمول میں رکھ لے اور 41 دن تک انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی، تو میں سمجھتا ہوں کہ 21 دن گزریں گے اور انشاءاللہ اس کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین بندگی کا حق ادا کرنے کے ساتھ ساتھ دنیا میں رہتے ہوئے ہر قسم کے مصائب اور تکالیف سے بھی ہمیں محفوظ فرمائے، اور دنیا میں رہتے ہوئے تمام بیماریوں سے بھی شفائے کلی نصیب فرمائے، اور دنیا میں رہتے ہوئے ہماری تمام اور جائز مرادوں کو اللہ رب العالمین غیبی خزانوں سے پورا فرمائے۔ حضرین کرام، چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج کا ہمارا سبق ہے، آپ جانتے ہیں آج منڈے ہیں اور منڈے والے دن کوشش ہوتی ہے ہم آپ کو بیسک یعنی عربک الفابیٹس پڑھایا کرتے ہیں، اس کی پریکٹس کروایا کرتے ہیں۔ آج بھی انشاءاللہ اللہ ہم کوشش کریں گے آپ کو عربک الفابیٹس کی جانب لے کے چلیں گے، لیکن آج ذرا مختلف ہوگا پچھلے پروگراموں کی بنسبت۔ وہ یہ کہ آپ نے پچھلے پروگراموں میں باقاعدہ عربک الفابیٹس ہمارے ساتھ پڑھے، الف سے لے کر یا تک، یا آپ کو معلوم ہے کہ 29 عربک الفابیٹس ہیں، اور 29 عربک الفابیٹس کو ہم نے کوشش کی کہ ان میں جو حروف مستعلیہ ہیں یعنی جنہیں فل ماؤتھ کر کے پڑھا جاتا ہے وہ بھی اب آپ کو یاد ہو چکے ہیں اور آپ کی ادائیگی بہتر ہو چکی ہے، ساتھ ساتھ ان حروفوں کی بھی پریکٹس کی جو صرف اور صرف تھروٹ یعنی گلے سے ادا ہوتے ہیں، پھر ساتھ ساتھ ہم نے ان حروفوں کی بھی پریکٹس کی جو ایکو ورڈز یعنی کہ بونس ورڈ یا قلقلہ لیٹر کہلاتے ہیں، ان کی بھی پریکٹس کی، اور آپ کو وقتاً فوقتاً ہم نے آپ کو بتائے کہ حروف شجریہ کون سے ہیں، حروف صفیریہ کون سے ہیں، حروف لثویہ کون سے ہیں، حروف نطعیہ کون سے ہیں، یہ تمام حروف، حروف شفویہ کون سے ہیں، تمام حروف الحمدللہ آپ کو بار بار بتلائے اور بار بار ان کی پریکٹس کروائی۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اب آپ کے یہ حروف اور یہ آپ کی پرناؤنسیشن بہتری کی جانب آپ بڑھ رہے ہیں۔ تو آج کے پروگرام میں ہم جو سبق پڑھیں گے وہ قرآن کریم کے اندر جس طریقے سے ایک حرف ہے، الف ہے، اسے کئی طریقوں سے لکھا گیا ہے، با ہے اسے بھی کئی طریقوں سے لکھا گیا ہے، جب ہم جوائن کرتے ہیں تو وہاں حروف کا پہچاننا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آج آپ کو بتائیں گے کہ قرآن کریم کے اندر کن کن طریقوں کے اندر یہ حروف لکھے جاتے ہیں اور کس کس طریقے سے لکھے جاتے ہیں۔ آئیے ان کی پریکٹس کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ العزیز پریکٹس کے بعد آپ کی کالز کی جانب بڑھیں گے۔ ناظرین کرام، آپ ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں الف ہے، پھر اس کے بعد با ہے، پھر آپ دیکھ رہے ہیں تا ہے، کئی طریقوں سے لکھا ہوا اسی طریقے سے دیکھ رہے ہیں، سا ہے، پھر جیم ہے، پھر ہا ہے، اور اس کے بعد خو، دال، پھر آپ دیکھ رہے ہیں ذال، رو، پھر اس کے بعد ز، پھر سین، اور پھر شین، اور اس کے بعد پھر صاد، پھر آپ ناظرین کرام اوپر دوبارہ دیکھ رہے ہیں غاد، پھر طو، کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے، دیکھیں و، عین، عین کو دیکھیں حمزہ نما بھی لکھتے ہیں لیکن عین اور حمزہ میں فرق ہے، آپ کو بتلائیں گے آگے، پھر آپ دیکھ رہے ہیں غین، پھر فا، قوف، اس کے بعد کیف، پھر اس کے بعد لام، لام دیکھیں کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے، پھر اسی طریقے سے میم، پھر نون، نون دیکھیں کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے۔ اب جو جن کو حروف کی پہچان نہیں ہوتی وہ یہاں آ کر کنفیوز ہو جاتے ہیں، پھر آپ دیکھ رہے ہیں واؤ، واؤ کو کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے، اسی طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں ہا، ہا بھی کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے، پھر اس کے بعد دیکھ رہے ہیں حمزہ، حمزہ اور عین کتنا کلیئر ہے، آپ دیکھ رہے ہیں حمزہ اور عین، سب سے اوپر دیکھ رہے ہیں آپ عین لکھا ہوا ہے، پھر آپ دیکھیں نیچے حمزہ، یعنی حمزہ اوپر سے نیچے
کی جانب اس کی لکیر جو ہے نیچے اس طریقے سے ہوگی، لیکن عین بالکل اسٹریٹ ہوگی۔ بہرحال ایک انشاءاللہ پھر آپ کو بتلاتے ہیں، اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام، سب سے نیچے یا لکھا ہوا ہے۔ اب یا بھی کئی طریقوں سے لکھا ہوا ہے، آپ نے تو دیکھا۔ اب یہاں کنفیوژن کیا پیدا ہوتی ہے، میری جانب توجہ کریں، پھر انشاءاللہ میں آپ کو ان حروفوں کی جانب دوبارہ لے کر جاؤں گا۔ ناظرین کرام، آپ یقیناً آپ نے حروف دیکھے اور حروف میں نے آپ کو دکھلائے تاکہ آپ کو ایک سمجھنے میں آسانی ہو۔ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب تک بچے کو حروف کی، بچے سے مراد میرا یہ ہے کہ جو بھی ابتدائی طالب علم ہوتا ہے، یعنی قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور اس کے لیے ابتدا ہوتی ہے، آخر وہ بچہ ہی ہوتا ہے اس میدان کے اندر۔ اب اس کے لیے جب وہ اس نے دیکھ لیے، پہچان لیے حروف الف ب ت ث جیم، یہ تمام حروف اس کو زبانی بھی یاد ہو جاتے ہیں، لیکن اب ہم نے دیکھا جب وہ قرآن کریم اس کے سامنے رکھا جاتا ہے تو قرآن کریم کے اندر انہی حروف کو رد و بدل کر کے دوسرے انداز سے لکھا جاتا ہے۔ اب وہاں پر بچہ بعض اوقات جب قرآن کریم پڑھتے پڑھتے، آیات پڑھتے پڑھتے، وہ کنفیوز ہو جاتا ہے، یہ نون ہے یا با ہے؟ نون پر بھی ایک نقطہ ہے، با کے نیچے بھی ایک نقطہ ہے، تا کے اوپر بھی دو نقطے ہیں، یا کے نیچے بھی دو نقطے ہیں۔ تو یاد رکھیے، جیم کے پیٹ میں بھی ایک نقطہ ہے، خا کے اوپر بھی ایک نقطہ ہے۔ تو بچہ جو ہے تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتا ہے، بچے سے مراد جو بھی ابتدائی طالب علم ہے۔ تو یاد رکھیے، ہم نے یہ دیکھا ہے، اور اس میں بڑے بڑے جو قرآن کریم سیکھتے ہیں تو ان کے لیے بھی بڑی کنفیوژن پیدا ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے آج کوشش کی کہ تاکہ آپ کو یہ بتا دیے جائیں کہ شارٹس حروف لکھے ہیں، ان شارٹس حروف کو پہچانیے۔ آئیے ان کی پریکٹس کرواتا ہوں، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے پریکٹس سنیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف ب ب با، دیکھ رہے ہیں آپ کئی طریقوں سے لکھا ہے، وہ پانچ طریقوں سے با لکھا ہوا ہے۔ سیکنڈ بھی با ہے، تھرڈ بھی با ہے، یعنی کہ اسی دوسری لائن کے اندر، سیکنڈ لائن کے اندر تمام کے تمام جو حروف چار طریقوں سے یا پانچ چار طریقوں سے لکھے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں یہ چار کے چار با ہیں، با کے نیچے ایک نقطہ ہے اور بالکل واضح ہے۔ اب اس کے بعد دیکھ رہے ہیں ت تا، اب آپ کو مخرج نہیں بتانا، مخرج آپ کو معلوم ہے کہ تا کا مخرج کیا ہے، آج آپ سے پوچھیں گے بھی ہم کہ تا۔ اب دیکھیں تا چار طریقوں سے اور بھی مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے، تا ایک شارٹ کر کے، پھر ایک را نما لکھا ہوا دیکھیں جسے زا لکھا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد پھر دیکھیں سا، پھر اس کے بعد دیکھیں سا، اس کے بعد دیکھیں جیم۔ اب جیم دیکھیں کئی طریقوں سے، جیم ایک شارٹ لکھا ہوا ہے، پھر ایک آپ دیکھیں درمیان حروف میں، یعنی کہ حروفوں کے درمیان میں جیم جس طریقے لکھا جاتا ہے، پھر ایک اس طریقے سے جیسے حروف حرف کے آخر میں، بہت سے حروف ملا کر لکھے جاتے ہیں، ان کے آخر میں جو جیم لکھا جاتا ہے وہ اس طریقے سے لکھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ با دیکھیں، با شارٹ حرف میں جب شارٹ حروف کے ساتھ ملا کر لکھا جاتا ہے تو ابتدا میں با اس طریقے لکھا جاتا ہے، اور اس کے بعد درمیان میں بھی بعض اوقات با اس طریقے سے لکھا جاتا ہے، اس کے بعد جب دونوں سائڈ پہ حروف ہوتے ہیں اور درمیان میں با ہوتی ہے تو وہ اس طریقے سے ہوتی ہے، اور جب لاسٹ میں با ہو تو پھر وہ اس طریقے سے ہوتی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں لاسٹ ہرڈ۔ اس کے بعد آپ تا بھی دیکھ رہے ہیں، یہی ترتیب تمام کے تمام حروف کے اندر چلے گی۔ اب اس کے بعد دیکھ رہے ہیں ہا ہا، اب ہا دیکھیں چار طریقوں سے اور مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے، وداؤٹ ڈاٹ ون ہا۔ اب دیکھیں جو تھرڈ طریقہ ہے، اب یہاں آ کر اکثر کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اب یہ ہا ہے، اس کو کون سا حرف پڑھیں گے، یہ کیا لکھا ہوا ہے، تو یہاں آ کر تھوڑی سی کنفیوژن پیدا ہوتی ہے۔ تو ذہن کے اندر رکھیے گا، اس کو بٹھا لیجئے ان حروفوں کو، شارٹس حروف کو، کہ یہ قرآن کریم کے اندر اس طریقے سے بھی لکھے جاتے ہیں اور اس طریقے سے بھی پڑھے جاتے ہیں، تو یہ ذہن کے اندر رکھیے۔ اس کے بعد ہے خ، اب آپ دیکھ رہے ہیں خ، خ کو بھی چار مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے، یقیناً آپ بہت آسانی کے ساتھ سمجھ رہے ہیں اس کو، اس پر اصل میں توجہ دینی ہے، ان حروفوں کو پہچاننا ہے۔ اب خا کو بھی دیکھیں، سیکنڈ طریقہ ممکن ہے آپ سمجھ جائیں، لیکن تھرڈ جو حرف لکھا ہوا ہے خا، اب یہاں آ کر تھوڑی سی کنفیوژن پیدا ہوتی ہے۔ اب قرآن کریم کے اندر جب یہ لکھا جاتا ہے خا، اس وقت اس حرف کو پہچاننا
ذرا دشوار ہو جاتا ہے. تو یہ ذہن کے اندر رکھیں کہ قرآن کریم کے اندر اس طریقے سے بھی خوا لکھی جاتی ہے آیات کے اندر, اور اسی طریقے سے آخر میں بھی دیکھ رہے ہیں خوا لکھی ہوئی. اب دال جو ہے یہ دیکھیں دو طریقوں سے, ایک فرسٹ میں لکھ دی ایک لاسٹ میں لکھ دی, جسے احد میں دال ہوتی ہے, اور مطلب مختلف صورت کے اندر قل ہو اللہ احد دال میں اس طریقے سے دال آ جاتی ہے. اسی طریقے سے دیکھ رہے ہیں دال, اب دال دو طریقوں سے, یہ بھی سیم ہے صرف ڈاٹ کا اضافہ ہے. اب اس کے بعد دیکھ رہے ہیں را, اب را چار طریقوں سے ہیں. ایک تو جو سیمپل طریقہ ہے آپ پہچان جاتے ہیں را کس طریقے سے, ایک دوسرے طریقے سے, پھر ایک جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں درمیان سے, یعنی حرف کا اختتام ہوتا ہے تو پھر را اس طریقے سے لکھی جاتی ہے. یعنی کہ یہ چار طریقوں سے را لکھی جاتی ہے, اس کو ذہن نشین کر لیجئے. پھر اس کے بعد زا, اب زا دیکھیں یہ بھی چار طریقوں سے ہے. اس کے بعد سین, اب سین دیکھیں چار طریقوں سے, ایک سیمپل ہے, دو دیکھیں مختلف طریقوں سے ہے, اور ایک جو ہے دو مختلف طریقوں سے مراد یہ ہے کہ ایک سٹارٹ مطلب بہت سارے حروف لکھے جاتے ہیں تو ان میں ایک حرف سین اس طریقے سے لکھا جاتا ہے, اور تھرڈ میں جو سین لکھا ہوا ہے یہ درمیان میں جب سین لکھا جاتا ہے شروع میں بھی حرف ہوتے ہیں حروف ہوتے ہیں اور آخر میں بھی ہوتے ہیں, تو درمیان میں سین اس طریقے سے بعض اوقات لکھا جاتا ہے اور آخر میں سین اس طریقے سے لکھا جاتا ہے جیسے لاسٹ میں سین لکھا ہوا, اسی طریقے سے شین. تو یہی ترتیب اسی طریقے سے آخر تک چلے گی, ذہن نشین کرتے چلے جائیے. یہ صرف آپ کو دکھلانے ہیں تاکہ آپ پہچان کر سکیں, صرف آپ کو دکھلانے, آپ ماشاءاللہ آپ ذہن نشین بھی کر رہے ہوں گے ساتھ ساتھ. اب آپ دیکھیں اس کے بعد شین, اب شین دیکھیں یہ بھی مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے دو. اب اس کے بعد صاد, اب صاد دیکھیں, اب کنفیوژن کیا ہوتی ہے بعض اوقات اس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فا ہے اور اس پر نقطہ جو ہے وہ مٹ گیا, تو اس پر نقطہ نہیں, اس پر نقطہ ہی نہیں بلکہ یہ صاد ہی ہے. تو یاد رکھیے, ذہن میں بٹھا لیجئے بار بار کہ قرآن کریم کے اندر صاد اس طریقے سے بھی لکھی جاتی ہے اور پڑھی جاتی ہے. اب آئیے دوبارہ ہم اگلے حرف کی جانب بڑھتے ہیں, ضاد, یعنی آپ دیکھ رہے ہیں ضاد. اب ضاد جو ہے آپ دیکھیں یہ بھی, اب اس میں کنفیوژن یہ ہوتی ہے ہم یہ سمجھتے ہیں یہ فا ہے. اب دیکھیں شروع میں ضاد وہ تو آپ نے پہچان لی کیونکہ آپ نے پڑھی سیمپل تھی, آپ نے اس کو فوراً پہچان لی یہ ضاد ہے, لیکن سیکنڈ اور تھرڈ طریقے میں جو یہ ضاد لکھا ہوا ہے یہ تھوڑی سی کنفیوژن آپ کے لیے پیدا ہو سکتی ہے, لیکن اگر اس کو پہچان لیں تو یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ ضاد کا جو شوشہ بنا ہوا ہوتا ہے, یعنی جو اس کو راؤنڈ کیا ہوا ہوتا ہے یہ پیش نما ہوتا ہے, اور فا کا ذرا مختلف ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں نیچے فا بھی نظر آ رہا ہے. اب اسی طریقے سے قو, قو بہت آسان ہے, سیمپل ہے, سمجھ میں آ جائے گی. غو یہ بھی سیمپل ہے, انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. عین کے اندر تھوڑی سی کنفیوژن پیدا ہوگی. عین اب دیکھ رہے ہیں دو درمیان میں طریقے اور لکھے ہوئے, ایک حمزہ نما عین ہے, یہ عین ذہن نشین کر لیجئے, جب عین لکھا جائے گا تو اس کے نیچے جو اوپر جو اس کو راؤنڈ کیا ہوا ہے اس کے بعد نیچے سیدھی لکیر جو ہے یہ بالکل اسٹریٹ ہوگی, نہ کہ تھوڑی سی آڑی نہیں ہوگی, یعنی ترچھی نہیں ہوگی, بلکہ بالکل سیدھی ہوگی. عین کی یہ پہچان ہے, بس ذہن نشین کر لیں. اور اس کے بعد درمیان میں بھی عین لکھا ہوا ہے. پھر اسی طریقے سے غین, اب اس کے بعد فا, اب دیکھیں فا, فا اور غاد میں واضح فرق ہے, اس میں کنفیوز نہیں ہونا چاہیے. صرف اور صرف یہاں یہ فرق آپ کے ذہن میں ہو سکتا ہے, آپ کے ذہن میں آپ تھوڑے سے کنفیوز ہو سکیں کہ قاف اور فا میں فرق. بعض اوقات آپ یہ محسوس کریں کہ یہاں تو فا لکھا ہوا ہے حالانکہ یہ فا نہیں بلکہ قاف ہے کیونکہ اس کا ایک ڈاٹ جو ہے وہ مٹ گیا. نہیں نہیں, فا کے اوپر ایک ہی نقطہ ہوتا ہے اور یہ قاف دیکھیں اس پر دو ڈاٹ ہوتے ہیں. تو یہ ذہن نشین کر لیں ان حروفوں کو. فا تین طریقوں سے, مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے, قاف اسی طریقے سے تین طریقوں سے, اور اس کے بعد کیف, اب کاف دیکھیں ڈنڈی والا کاف کتنے طریقوں سے, تین طریقوں سے. کاف ایک سیمپل طریقہ ہے, پھر اس کے بعد کیف جو شروع میں لکھا جاتا ہے, اور یہ کاف سیکنڈ تھرڈ والا یہ جو ہے درمیان حروف کے اندر آتا ہے. پھر اس کے بعد کیف ہے, پھر لام. اب لام دیکھیں کئی طریقوں سے, ون ٹو تھری فور.
اب اس کے بعد میم دیکھیں، میم بھی کئی طریقوں سے ہے. میم اب دیکھ رہے ہیں، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، ففتھ، یعنی پانچ طریقوں سے میم کو لکھا گیا، ایک سیمپل اور چار مختلف طریقے. اس کے بعد نون، اب دیکھیں نون میں آ کر آپ تھوڑا سا شاید کنفیوز ہو جائیں. اب دیکھ رہے ہیں زا کو دیکھیں اور نون کو دیکھیں، جو تھرڈ طریقے میں لکھا ہوا ہے نون. اب یہاں آ کر بعض اوقات کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ نون ہے یہ کیا لکھا ہوا. تو نون میں واضح فرق ہے کہ نون کس طریقے سے لکھا ہوا ہے. اس کے بعد واو، اب اس کے بعد جو ہا ہے جو باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتی ہے، اس کو دیکھیں یہ چار طریقوں سے لکھا ہوا ہے. ایک ہا جو آپ نے ابتدا میں پڑھی تھی وہ ہا سیمپل ہے، اس کے بعد دو چشمی ہا بنی ہوئی ہے، پھر ایک اور طریقے سے ہا لکھی ہوئی ہے، پھر دو چشمی ہا جو درمیان میں، پھر اس کے بعد ہا جو اللہ کے نام میں جس طریقے سے استعمال ہوتی ہے، پھر حمزہ. حمزہ اور عین میں آپ کو فرق بتایا تھا کہ دیکھیں عین کے اوپر سے راؤنڈ ہوا ہوا ہے اور نیچے جو لکیر ہے سیدھی نہیں بلکہ ترچھی یعنی آڑی لکیر کھینچی ہوئی ہے، اور اس کی لکیر یاد رکھیے کہ زیادہ لمبی بھی نہیں ہوگی. اس کے بعد یا ہے، یا دیکھیں مختلف طریقوں سے لکھی ہوئی ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ یہ سمجھیں کہ یا کے دو نقطے تا تھے تو غلطی سے جو ہے نا رائٹر نے جو ہے نا غلطی سے یہ نقطے جو ہے دو نیچے ڈال دیے. تو یاد رکھیے الحمدللہ بہت آسان ہے. ادنی کرام الحمدللہ آپ نے میرے ساتھ مل کر آج کے پروگرام میں، کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم نے جو دن ڈیوائڈ کیے ہیں یعنی کہ منڈے سے لے کر سنڈے تک ایکسیپٹ فرائیڈے، ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ ہمارے تمام ایام جو ہیں، تمام دن جو ہیں وہ ہم نے تقسیم کیے ہیں، تمام ڈیز کو تقسیم کیا ہے. منڈے آپ جانتے ہیں منڈے صرف اور صرف ہم عربک الفابیٹس پڑھتے ہیں تاکہ ہمارے وہ ابتدائی جو ویورز ہیں یا ابتدائی جو کالرز ہیں ان کے لیے آسانی ہو سکے، کیونکہ ہمارا کام ہے، میرا مقصد ہے کہ میں آپ کو قرآن پڑھا دوں، اور قرآن پڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ کسی بھی کام کی جب ابتدا کرنی ہوتی ہے ضروری ہے اس کے لیے بیس بنانی پڑتی ہے. تو بیس قرآن کریم جب سیکھ رہے ہیں تو اس کی بیس یہی 29 حروف ہیں. اگر ان 29 حروف کو آپ نے صحیح طور پر پہچان لیا تو اب آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اب آپ کی کچھ نہ کچھ بیس بن گئی. اب اس کے اوپر جو ان حروفوں کی ادائیگی ہے، ان حروفوں کو جوڑ کرنا ہے، یہ سب پالش ہے، اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ اب آپ کے لیے قرآن کریم پڑھنا آسان ہو رہا ہوگا. ہم چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری خالہ جی، کون اور کہاں سے ہیں؟ میں شفیل سے بول رہی ہوں. شفیل سے، کیا نام ہے احمد جی آپ کا؟ نمبر ون تو پہلے اماں، نمبر ٹو اماں بلالا کرو. اچھا نمبر ٹو اماں، چلیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے اماں جی. اچھا اماں جی آپ عربک الفابیٹ سنائیے. جی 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 سٹارٹ لیجئے. تعوذ تسمیہ، اعوذ باللہ، بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف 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 با کو یہ چاروں طریقے سے پڑھیں جس طریقے سے با لکھی ہوئی ہے. الف با تا سا جی ہا ہا دا. میری اما جی آپ دیکھ رہے ہیں با ہے نا، با جی با سیکنڈ لائن میں با لکھی ہوئی ہے نا. ہا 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 جی یہ آپ دیکھ رہی ہیں آج تھوڑے مختلف لکھے ہوئے ہیں. آپ الف با تا سا جی اس طریقے سے پڑھنا تو اسی طریقے سے ہے، لیکن با کو چار مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے، اس کو پڑھیے پورا. کیوں نہیں سنائی دے رہا مجھے؟ اچھا تھوڑی سی پرابلم ہے سننے میں، اللہ تبارک و تعالی آسان فرمائے. تو بہرحال یہ کہ آپ کوشش کیجئے انہی حروفوں کو دوبارہ پڑھیے. چلیں آپ جو ہے نا ایک سرسری طور پر سنا دیجئے. چلیں سنائیے. الف جی پڑھیے. جی پڑھو. دال سے آگے خوا سے آگے دال پڑھیے نا. جی ہاں
जी कंटिन्यू रखिए, जारी रखिए। जी जी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جي پڑھیے اما جی آگے دال سے آگے پڑھیے تا سا جيم ہا خا दाल जाल रा जा। जी अम्मा जी आप मेरे साथ जी अम्मा जी कोशिश करें कि आप जो है इन हरूफों की जब प्रैक्टिस करती हैं ना तो आप मेरे साथ मिलकर आज आपको बेसिक हरूफ में दोबारा पढ़ा देता हूँ। हाँ हाँ जी जी आप मेरे साथ मिलकर पढ़ें ये हरूफ। जी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء تاء باء باء تاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء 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 دال دال दाल नहीं करना, इसको आखिर में थोड़ा सा कंट्रोल करेंगी। दाल दाल जाल मैं पढ़ाता कुछ हूँ, पढ़ता कुछ है अम्मा जी। रो रा जा जा सीन जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अम्मा जी कोशिश बहुत की कि आपको आवाज़ हम तक, आपकी आवाज़ मुझ तक पहुंचती है लेकिन शायद आपको सुनने में कुछ प्रॉब्लम है। अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। कोशिश यही होती है नाज़रीन किराम के जितने हमें ज्वाइन करते हैं उन पर तवज्जो भी दी जाए, लेकिन बाज़ औक़ात बुज़ुर्ग हो जाते हैं तो सुनने में कुछ प्रॉब्लम होती है। तो उम्मीद भी यही होती है कि अगर साथ में कुछ घर वाले अगर कोई साथ में मौजूद हों तो मैं समझता हूँ शायद अम्मा जी के लिए फिर काफ़ी आसानी होगी। कोशिश करें अम्मा जी, मुझे खुशी होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप कॉल करती हैं, आपको एक शौक़ है तो मैं भी ये नहीं चाहता हूँ कि आप डिसहार्ड हों या आपको आप जब ज्वाइन करती हैं तो कुछ ना कुछ पढ़ लें। तो जो मैं आपको पढ़ाता हूँ वही कुछ पढ़ा करें और कोशिश करें कि साथ में घर में आप जब कॉल्स करती हैं कॉल करने के बाद साथ में किसी ना किसी को साथ में बिठाएं ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो सके। बहुत शुक्रिया कॉल करने का मजे। नेक्स्ट कॉलर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सिस्टर फ्रॉम ओल्डा माशाल्लाह। जी बलसी सिस्टर प्लीज यू कैन रिसाइट अरबिक अल्फाबेट्स। जी ओके इंशाल्लाह जस्ट ओनली टू डे लिटिल बिट्स इज डिफरेंस। ओके यू कैन स्टार्ट प्लीज। जी यस यस अलिफ बा फर्स्ट इज तअव्वुज़ तस्मिया अऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह सॉरी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف ما شاء الله باء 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 ما شاء الله تاء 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 ما شاء الله تا سا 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 جيم جيم جيم
ما شاء الله. دال دال زال زال را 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 زا زا ز زا after the read alif no ha زا no زا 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 ما شاء الله زا ما شاء الله زا ما شاء الله سين ما شاء الله سين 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 شين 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 yes Next line, rhythm is that? Yes, sod. This, this, sod, sod. Please, more full mouth. The. More full mouth. The. Sod. More full mouth. Dad. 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 Ta. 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 Va. Ta. In the last, don't do stop. Carry on. Oh. Ta. Za. Yes. Za. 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 Ain. Please pronounce from middle of throat. Ji. Ain. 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 Mashallah. Ain. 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 Yes, mashallah. Sister, today enough. Alhamdulillah. You read, mashallah. You're reciting good. Alhamdulillah. Inshallah, which one is left? Inshallah, reading. Inshallah, next week. Inshallah. Okay, sister? جزاکم اللہ خیرا حضرت کرام بس یہی ہے کہ ایک پہچان کروانی ہے ان حروفوں کی اور بار بار آپ سے پڑھوانا ہے تاکہ آپ کو پہچاننے میں بھی آسانی ہو اور آپ جب بار بار ان حروفوں کو پڑھیں گے جب چار بار ایک حرف کو پڑھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پریکٹس بھی ہوگی اور حرف کی پہچان بھی ہوگی تو انشاءاللہ عزیز اس کی وجہ سے آپ کی پرناؤنسیشن کافی بہتر ہو جائے گی حضرت کرام نیکسٹ کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر آر بیگم جی ماشاء اللہ سسٹر آر بیگم جسٹ اونلی یو کین ریسائٹ عربک الفابیٹس پلیز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحيم ألف ألف با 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 ما شاء الله با ما شاء الله تا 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 sa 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 sa
sa dim ha ha. Please pronounce from middle of throat. Ha ha ha. Yes. Ha. Hmm. Ha. Hmm. Ha. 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 Yes. Ha. Ha is full mouth. Ha. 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 Ha no. Ha. Ha. Hmm. ठीक है. Yes, कुछ बेहतर है जी. Ha. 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 Hmm. Ha. MashaAllah. Ha. Hmm. Dal. Yes. Sister, please, you can practice up till dal. Repeat. Then, inshallah, more better your pronunciation. Inshallah, I give you, inshallah, more sabak. Okay? Okay. Okay, inshallah. ناظرین کرام الحمدللہ ایک تجربہ ہوا اور الحمدللہ اس سے کافی امید ہے کہ انشاءاللہ ایک حرف کو جب چار دفعہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ کافی فائدہ ہو رہا ہے الحمدللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ مسز حسین, کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. مسز حسین, آج عربک الفابیٹس کو ہم نے چار مختلف طریقوں سے آپ کے سامنے پیش کیا اور کوشش ہے کہ تاکہ یہ بھی ایک پریکٹس ہے جس میں آپ سے ایک حرف کو چار مرتبہ پڑھایا جا رہا ہے تو انشاءاللہ اس سے پروناؤنسیشن بھی انشاءاللہ بہتر ہو رہی ہے. جی سٹارٹ جی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف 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 الف. ہاں لام کو اور شارٹ کریں. جی الف با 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 با. اچھا یہ کوشش کریں, مسز حسین اکثر یہ غلطیاں کرتے ہیں, اس میں تقریباً آپ کی بھی یہ غلطی ہے کہ با کے آخر میں جب الف آتا ہے نا تو آخر میں آواز اسٹاپ ہوتی ہوئی محسوس نہیں ہوگی, یعنی کہ با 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 آواز کری آن, یعنی کہ آواز کنٹینیو رہے گی. مثال کے طور پر با با ہا بھی نہیں محسوس ہوگا اور اسٹاپ بالکل آگے جھٹکا بھی نہیں دینا. جی چل کوشش کرتی ہوں. جی تا تا صرف ایک الف کی مقدار تا تا تا. یہ حروف کھینچ رہے ہیں تھوڑے سے, کوشش کریں کہ اس کو ایک الف کی مقدار زیادہ نہ کھینچیں. اچھا سا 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 ابھی بھی تھوڑا سا کھینچ رہا ہے, دیکھیں سا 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 سا. جیم. اس کا مخرج کیا ہے؟ جیم جیم جیم. جی مس حسین, جیم کا مخرج کیا ہے؟ جی جیم کا مخرج کیا ہے؟ جیم کا مخرج وسط زبان وسط تالو. ماشاءاللہ حروف شجریہ میں سے ہے. ماشاءاللہ. جی اگلا حرف پڑھیے. ہا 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 ہا. ابھی بھی دیکھیں سٹاپ ہو رہی ہے آواز آخر میں. ہا اور خو سیم ہے. خو ہا ہا. ماشاء اللہ ہا ماشاء اللہ ہا ماشاء اللہ. آگے نظر نہیں آتا. اگلا حرف دال ہے. جی دال دال دال.
اچھا دو دفعہ میں سمجھا یہ بھی چار دفعہ ہے. ہاں یہی تو کنفیوژن کنفیوژن ہوتی ہے. کنفیوژن ہو گیا نکیوں کے نظر نہیں آ رہا تھا نا, میں سمجھا چار دفعہ لکھا ہوا ہے. جی جی ماشاء اللہ بہت خوب. ماشاء اللہ مس حسین, آج صرف اور دال اور دال تک الحمدللہ ایک پریکٹس ہوئی اور ایک تجربہ حاصل ہوا, لیکن اب نیکسٹ ویک جو میں سنوں گا انشاءاللہ نیکسٹ منڈے, تو وہ ہر حرف سے پہلے ادائیگی سے پہلے اس کی پرناؤنسیشن پوچھوں گا آپ سے, اس کا مخرج پوچھوں گا, پھر اس کے بعد آپ حرف پڑھیں گی. ٹھیک ہے, کوشش کیجئے گا ان تمام حروفوں کی پرناؤنسیشن جو آپ نے آج پڑھے ہیں زال تک, ہر حرف کا پہلے مخرج بتائیں گی اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز اپنا جو حرف ہے وہی حرف کی ادائیگی کریں گی. بہت شکریہ, جزاکم اللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب میرے کون بھائی, کون میرے؟ میں حاجی منصب دار سٹوک انٹرنس سے بول رہا ہوں. ماشاء اللہ. جی حاجی صاحب, آپ عربک الفابیٹ سنائیں گے ہمیں؟ نہیں, میں نے ایک بات آپ سے پوچھنی ہے صرف. جی حاضر. آج دو دن ہو گئے آپ نے بتایا تھا جو کسی پر جادو ہو تو جادو کے لیے کون سی صورت آپ نے بتائی تھی, وہ تھوڑا آہستہ بتایا نا تو مجھے پتا چلے. چلے انشاءاللہ العزیز, میں ضرور انشاءاللہ بتلاؤں گا دوبارہ. آج یاد رہا تو انشاءاللہ آج بتلا دوں گا, نہیں تو پھر کل کے پروگرام میں انشاءاللہ ضرور بتلاؤں گا میں آپ کو. ٹھیک ہے, آپ کی آواز نہیں آ رہی. اچھا انشاءاللہ آج کوشش کروں گا, آج مجھے یاد رہا تو انشاءاللہ آج بھی بتلا دوں گا, نہیں تو انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ضرور انشاءاللہ میں بتلا دوں گا, کل کے یا پرسوں کے انشاءاللہ. کل کے پروگرام میں, آج کے یا کل کے پروگرام میں, یعنی اسی ویک میں انشاءاللہ میں آپ کو بتلا دوں گا. پلیز تھوڑا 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 آہستہ بتائیں نا تو پھر پتہ چل جائے. انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں پروگرام کے اختتام سے پہلے پہلے, یا پھر انشاءاللہ کل یا پرکوں اسی ویک کے پروگراموں میں انشاءاللہ میں بتلا دوں گا آپ کو دوبارہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. والدہ کو کینسر ہے تو آپ کی والدہ پڑھتے ہیں اس سے وہ ٹھیک ہوں گے, وہ کون سی صورت ہے جو آپ کی والدہ پڑھتی ہیں کینسر کے لیے, وہ بھی بتا دیں. اللہ اکبر, وہ بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے سورہ انبیاء کی, آیت نمبر غالباً 83 ہے. رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. سورہ انبیاء پارا 17. پارا 17 جی. سورہ انبیاء آیت نمبر غالباً 83 ہے. رب, دعائے ایوب کہتے ہیں اسے, اسے دعائے ایوب کہتے ہیں. انشاءاللہ العزیز پھر بھی میں انشاءاللہ کوشش کروں گا پروگرام کے لاسٹ میں یا پھر کل پرسوں کے پروگرام میں انشاءاللہ ضرور میں اس کا دوبارہ ذکر کروں گا. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. حضرت کرام انشاءاللہ کوشش ہوگی جو آیات مبارکہ میں نے پروگرام کے شروع میں ذکر کیا کرتا ہوں یا جن کے فوائد یقیناً ہم حاصل کر سکتے ہیں تو, یا میں نے وہ بتلا چکا ہوں اور لوگوں نے پھر بھی اس کو دوبارہ ریپیٹ کر لوں گا انشاءاللہ جو آیات بتلائی گئی ہیں انشاءاللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. ہیلو, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اسلام بھائی, کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ رب العالمین. جی اسلام بھائی, عربک الفابیٹ سنائیں, آج چار مختلف طریقوں سے ہیں. جی سٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف الف ب ب ب ب ب ت ت ت ت ت س س س س س جیم جیم جیم
ح ح ح ح ح غ غ خ خ. ماشاء اللہ اسلام بھائی، الحمدللہ آپ کی پرناؤنسیشن کافی حد تک بہتر ہے. کوشش کریں کہ انہی حروفوں کو دوبارہ پریکٹس میں لائیں تو انشاءاللہ مزید انشاءاللہ بہتری آئے گی. صرف اور صرف آج صرف حروفوں کی پہچان کروانی ہے کہ یہ ان کو چار مختلف طریقوں سے لکھا تاکہ آپ کو پہچان ہو جائے. الحمدللہ اب آپ کو پہچان ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا، جزاکم اللہ خیرا. ہمارے بزرگ پوچھ رہے تھے کہ سورہ کون سی آیہ مبارکہ ہے جو جادو کے اثر کو ختم کر دیتی ہے، تو ہمارے بزرگوں کو میں دوبارہ بتلا دیتا ہوں اور انشاءاللہ ریپیٹ پروگرام بھی دیکھیں گے تو انشاءاللہ آسان ہو جائے گا. سورہ طہ، سورہ طہ غالباً پارا 14 ہے. سورہ طہ آیت نمبر 68 اور 69، سورہ طہ آیت نمبر 68 سے لے کر 69، قلنا لا تخف انك انت الاعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. ناظرین کرام، کسی نے کوئی بھی، مطلب یہ کہ کسی نے جادو کا مثال کے طور پر، آج کے دور میں یہی ہے کہ ہر ایک شخص یہ چاہتا محسوس کرتا ہے بس مجھ پر کسی نے جادو کر دیا، مجھ پر کسی نے کالا علم کر دیا، بس وہم کے اندر مبتلا ہے. تو اگر پھر بھی وہم ہے یا کوئی ایسے اثرات معلوم ہو رہے ہیں کہ جادو کے اثرات ہیں، تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کو 11 ٹائم تک انشاءاللہ 11 ٹائم پڑھیں اور 11 دن تک پڑھیں انشاءاللہ العزیز. اللہ تبارک و تعالی اس آیہ مبارکہ کے توفیل انشاءاللہ آپ کے جادو کے اثر کو جو آپ کے اس پر ہے تو انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. اور اس کا دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ جس شخص نے آپ پر جادو کیا ہوگا، جادو اسی پر دوبارہ لوٹ جائے گا. اللہ اکبر. قرآن، قرآن کی بڑی سعادت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم نے قرآن سے تعلق قائم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر ان کو لے لیتے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہن جانا را بیگم. جی جہانا رحم اسلم دونوں. جی بہن جانا را بیگم، جی جلدی سے پڑھیے، دو تین کالر اور بھی ہیں ان کی بھی کال لے لیتے ہیں. جی اسٹارٹ لیجیے. جی شروع کروں؟ جی جی بالکل شروع کیجیے. تعب و تسمیہ. جی اسکرین پر آئی نہیں ابھی تک، ابھی آ جاتی. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف با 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 تا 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 ما شاء الله س س س ما شاء الله. بہن جانا را بیگم، ما شاء الله اب الحمد للہ آپ کو حروفوں کی پہچان ما شاء الله آپ کو بھی ہے، تو کوشش کریں انہیں حروفوں کو پریکٹس میں لائیں. ہمارے ساتھ دو کالر اور ہیں تو ان کی بھی کال لے لیتے ہیں تاکہ ناراض نہ ہو اور پھر انشاءاللہ العزیز آپ کو پھر موقع دیں گے انشاءاللہ. ہاں بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اما جی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. اما جی آج جو ہے عربک الفابیٹس میں چار مختلف طریقوں سے لکھا ہوا ہے، تو میں آپ سے چند حروف پوچھ لیتا ہوں تو آپ مجھے بتلا دیں. پہلی لائن میں سیکنڈ ورڈ پڑھیے. جی سیکنڈ لائن میں سیکنڈ حرف پڑھیے. اچھا میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتی ہوں، میری آنکھ کا آپریشن ہے وینسڈے. اچھا تو میرے لیے دعا کرنا، تب شاید میں 3-4 ویکوں پڑھ نہ سکوں گی. اللہ اکبر. اللہ رب العالمین آپ کو شفائے کاملہ نصیب فرمائے. آپ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ یا نورو یا بصیرو پڑھا کریں. اچھا یا نورو یا بصیرو 11 مرتبہ پڑھ کر پانچ انگلیوں میں پھونک کے اس طریقے سے، یا شہادت کی انگلی پر پھونک کے آنکھوں پہ مل لیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی بینائی کو لٹا دیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ اماں جی، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن دلارا ہیں؟
जी मैं मैनचेस्टर से मिसेस बेगम। मैनचेस्टर से मिसेस बेगम, मिसेस बेगम जल्दी से आप जो है अरबिक अल्फाबेट से स्टार्ट लीजिए। अच्छा स्क्रीन पे नहीं आ रहा है। आपको तो जबानी याद है ना? जी जी पढ़िए। بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف با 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 जी माशाल्लाह मिसेस बेगम अल्हम्दुलिल्लाह आपको भी काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह हरूफों की पहचान है। इसी हरूफों की इंशाल्लाह हम दोबारा प्रैक्टिस करेंगे नेक्स्ट वीक। तो आप बहुत शुक्रिया बड़ी माजत के साथ कि आज प्रोग्राम के वक्त बहुत यकीनन लेट हो चुके हैं। इसके साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद फरहान सिद्दीकी को और तकबीर टीवी की पूरी टीम को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ कि या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन। जहाँ कहीं भी मुसलमान घरों में अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं ला इलाज हैं या रब्बल आलमीन आज के प्रोग्राम के तुफ़ैल इस कलाम मजीद फुरकान हमीद के तुफ़ैल बिलखसूस हमारी अम्मा जी का जो ऑपरेशन है उन्हें भी शिफाए कुल्ली नसीब फरमाएं और भी जो बीमार हैं उन्हें सबको शिफाए कामिला शिफाए तामा नसीब फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।